ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. پیارے عزیز دوستو، میں اویس صادق آپ لوگوں کی خدمت میں ایک بار پھر سے حاضر ہوا ہوں کسی کو بھی اپنے وش میں کرنے کا بہت ہی لاجواب وظیفہ لے کر کے. دوستو، یہ ایک بہت ہی کامیاب اور لاجواب عمل ہونے والا ہے، اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیں. اور آپ اگر اس چینل کے اوپر پہلی بار آئے ہیں تو دوستو، آپ اس چینل کو ضرور اور سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اس چینل کے اوپر ہم ایسی ویڈیو اپلوڈ کرتے رہتے ہیں. میرے پیارے محترم عزیز دوستو، جس شخص کو آپ اپنی محبت میں گرفتار کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا محبوب آپ کے لیے مچھلی کی طرح تڑپے، تو دوستو آپ کو ایک عمل کرنا رہے گا. دوستو، کسی بھی بھاشا میں، چاہے اردو بھاشا میں یا ہندی بھاشا میں، آپ محبوب کا نام اور اس کی ماں کا نام لکھ لیں پرچی کے اوپر. پانچ پرچی پہلے بنا لیں اور اسے ہر ایک پرچی کے اوپر محبوب کا نام اور اس کی ماں کا نام لکھ لیں. دوستو، پھر وہ پرچی لپیٹ کر کے آپ کو تھوڑا سا آٹا لینا ہے. تو دوستو، آٹا جو ہے آپ کو خود مطلب پہلے گیلا کرنا ہے. پھر گیلا کر لینے کے بعد اس آٹے میں، اس آٹے کو بالکل گول گول، وہ جیسے کنچا ہوتا ہے اس طریقے سے گولیاں بنانا ہے. لیکن دوستو، گولیاں کیسے بنانا ہے؟ کاغذ کو اندر پہلے رکھ لینے کے بعد، یعنی ایک پرچی آپ کو رکھنا ہے اندر جس میں آپ نے محبوب کا نام اور اس کی ماں کا نام لکھا تھا، وہ پرچی آپ کو آٹے کے اندر اس طریقے سے رکھنا ہے. آٹا کو جو ہے گول گول بالکل گولیاں بنا لیں جس طریقے سے کنچا ہوتا ہے. تو دوستو، ایسے ہی آپ جو پرچیوں کو ایسے پانچ گولیاں بنا لیں. پھر دوستو، یہ گولیاں آپ کو بنانا کس دن ہے؟ جمعرات کے دن بنانا ہے. اور جمعرات کے دن ہی جانا ہے آپ کو دریا پر یا ندی پر یا کسی بھی چیز جو بہتا ہوا جہاں پر پانی ہو، تو وہاں پر آپ کو جانا ہے. تنہائی میں بیٹھ کر کے آپ کو محبوب کا تصور کر کے، محبوب کا خیال کر کے آپ کو پڑھنا ہے. آپ کو یا ودود ہو، یا ودود ہو، یا ودود ہو، اس طریقے سے آپ کو 101 بار پڑھنا ہے. آپ درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں اول آخر. پھر دوستو، 101 بار پڑھ لینے کے بعد اس گولی کے اوپر آپ کو پھونک مارنا ہے. اور پھونک مار لینے کے بعد وہ گولی آپ کو پانی میں ڈال دینا ہے. پھر دوستو، اسی دوسری گولی کے ساتھ کرنا ہے، اسی تیسری، یعنی پانچوں گولی اس طریقے سے آپ کو ڈال دینا ہے. دوستو، یہ عمل تنہائی میں کریں اور پاک و صاف رہ کر کے کریں. یہ جمعرات کے دن گولیاں بنانا ہے، اور جمعرات ہی کے دن آپ کو ندی میں یا نہر میں یا دریا میں کہیں پر آپ کو گولیاں ڈالنا ہے. دوستو، اس عمل کے بارے میں کسی کو خبر نہ دیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ چینل بہت آگے تک جائے، تو پلیز دوستو، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس ویڈیو کو لائک کریں، اس ویڈیو کو تمام سارے لوگوں تک شیئر کریں. دوستو، عمل کوئی بھی کر سکتا ہے، مرد عورت کوئی بھی. جمعرات کا دن رہے گا، کسی بھی وقت کر سکتے ہیں. پاک و صاف رہ کر کے کریں، ہر شخص کو اجازت ہے. دوستو، اب مجھے دیں اجازت، اگلے اچھے بہترین اور نئے ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں. تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.